وزیر اعلیٰ کی جانب سے ہمیں ہم اس کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے کوئٹہ شہر کے لیے خصوصی طور پہ ڈمپ کچروں کے لیے انہوں نے ہمیں 25 سے 30 کروڑ روپے دیے اور مختلف فیسز میں ان کا کام چلتا رہا. ابھی آ کر اینڈ لاسٹ ٹائم میں 8 کروڑ کے ابھی ٹینڈر کیے جو کہ 58 حلقوں کو ہم نے تقسیم کیا ہے, بڑے حلقے چھوٹے حلقے, ان میں کسی میں 8 لاکھ کسی میں 14 لاکھ. اس میں جو کچرا ہے 40% نالیوں کی صفائی کے لیے رکھا گیا ہے, 30% چھوٹے حلقوں کی نالیوں کے لیے, 70% ڈمپ کچرا اٹھانے کے لیے. تو وہ اٹھایا جا رہا ہے اور ہر حلقے میں کام شروع ہے اور ڈمپنگ پوائنٹ پہ وہاں پر آلریڈی لوگوں نے وہاں پر باقاعدہ ہم نے بندے بٹھائے ہیں کہ جو ٹھیکیداروں کو ادائیگی ہوگا وہ اس صورت میں ہوگا کہ جو ٹرنچنگ گراؤنڈ میں جتنا ٹن کے, کیونکہ ہم ٹن کے حساب سے کچرا ان کو دیے ہیں کہ جو جتنی نالی صاف کریں گے تو وہ کتنا ٹن نالی کا کچرا لائیں گے اور ڈمپ کچرا لائیں گے تو کتنا ڈمپ کچرا لائیں گے. تو الحمدللہ ابھی آپ خود دیکھ رہے ہیں کوئٹہ میں آپ کو کچھ تبدیلی نظر آ رہا ہے, جس طرح پہلے صفائی نظر نہیں آتی تھی اب انشاءاللہ نئی گاڑیاں ہماری آئی ہیں, 45 کروڑ کی گاڑیاں جو ہے وہ شہر میں چل رہے ہیں اور انشاءاللہ دوسرا فیس کا بھی ابھی ٹینڈر ہو گیا ہے اور ان قریب وہ گاڑیاں بھی ہمیں جیسے ملیں گے تو ہمارا کام جو ہے نا انشاءاللہ سموتھلی اور کوئٹہ کلین نظر آئے گا.